إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا علمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں اور ان گنت احسانات میں سے سب سے بڑا انعام اور احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت اسلام سے نوازا ہے اور پھر اس عظیم احسان کے بعد اس نے ہمیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑا ہماری لگامیں ہماری پشت پر ڈال کر ہمیں بھٹکنے بے راہ روی اختیار کرنے اور آوارگی کرنے کے لیے نہیں چھوڑ دیا بلکہ ہماری فطری خامیوں کوتاہیوں اور کمزوریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری اصلاح کا کام بھی انبیاء و رسول علیہ السلام کو سونپ دیا گیا ان برگزیدہ ہستیوں نے اپنی اپنی امتوں کی اصلاح اور ہمدردی اور خیرخواہی کا حق ادا کرتے ہوئے ہر ہر اس بات سے انہیں آگاہ کیا جو ان کی خیر اور بھلائی اور اصلاح کے لیے ضروری تھی اور ہر ہر اس بات سے خبردار کیا جو ان کی دنیا اور آخرت کے لیے نقصان دہ اور تباہ کن تھی جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انہ لم یکن نبی قبلی الا کان حقا علیہ ان یدل امتہ علی خیر ما یعلمہ لہم وینذرہم شر ما یعلمہ لہم مجھ سے پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں ان سب پر لازم تھا کہ وہ اپنی اپنی امت کو ہر اس بات سے آگاہ کریں جو ان کے لیے خیر اور بھلائی کی بات وہ جانتے تھے اور ہر اس بات سے خبردار کریں جو وہ ان کے شر فتنہ اور ان کے نقصان کی بات وہ جانتے تھے اور پھر سب سے آخر میں سید الانبیاء ختم النبیین ختم الرسل صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین مبعوث بنا کر مبعوث فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام امتوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کان النبی یرسل یبعث الی قومہ خاصۃ وبعثت الی الناس عامہ کہ ہر نبی خاص کر صرف اپنی قوم کی طرف بھیجا جاتا تھا اور مجھے تمام انسانوں کی طرف مبعوث کیا گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ ہمدردی اور خیرخواہی کا جو معاملہ ہے وہ ایک مثالی معاملہ ہے اندازہ کیجئے اللہ فرماتے ہیں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم تم لوگوں کے پاس ایک رسول آیا جو خود تم ہی میں سے ہیں تمہارا نقصان میں پڑنا اس پر شاخ ہے
تمہاری فلاح کا وہ حریص ہے اور ایمان لانے والوں کے لیے وہ شفیق اور رحیم ہے. اور ایک دوسری جگہ فرمایا لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین. اے نبی شاید آپ اس غم میں اپنی جان کھو دو گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے. تو اللہ تعالیٰ کا ہم پر یقیناً ایک بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ایک ایسا دین اور ایسا رسول دیا کہ جو سراسر رحمت ہیں. اللہ تعالیٰ کی اہل ایمان پر بے پایان رحمتوں اور عنایتوں میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کا ایک جامع نظام عطا فرمایا ہے, جس کا ایک پہلو یہ ہے کہ نصیحت و موعظت کے لیے جمعہ کا مبارک دن مقرر فرمایا, جس میں تذکیر و یاد دہانی کرائی جاتی ہے, تقوی و پرہیزگاری کا درس دیا جاتا ہے, فضائل و احکام بیان کیے جاتے ہیں, حلال اور حرام کی تنقیل کی جاتی ہے, عقائد و نظریات کی تصحیح کی جاتی ہے, شرم و حیا کی تعلیم دی جاتی ہے, اور حق اور عدل کی ترغیب اور تاکید کی جاتی ہے, اور بات کو دل و دماغ میں پختہ راسخ اور پیوست کرنے کے لیے نہایت سنجیدگی کے ساتھ گفتگو کی جاتی ہے. جیسے کہ حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرماتے تو کأنہ منذر جیش, گویا کہ آپ کسی لشکر کو ڈرا رہے ہیں. کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احمرت عیناہ وعلی صوته واشتد غضبه حتی کأنہ منذر جیش. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرماتے تو آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی. آواز بلند ہو جاتی اور غصہ سخت ہو جاتا, یہاں تک کہ کأنہ منذر جیش, گویا کہ آپ کسی لشکر کو ڈرا رہے ہیں. انبیاء علیہ السلام کے بعد اللہ تعالیٰ نے واعظ و نصیحت کا سلسلہ بند نہیں کیا, بلکہ انبیاء علیہ السلام کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق علماء کو ان کا وارث بنا دیا. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. تو اب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لوگوں تک پہنچانے کی ذمہ داری علماء کرام کی ہے, کیونکہ وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کے حوالے سے ایک دلچسپ واقعہ ملاحظہ فرمائیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ انہ مر بسوق المدینہ فوقف علیہا فقال یا اہل السوق ما اعجزکم, کہ ایک روز حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بازار میں سے گزرے, وہاں رکے اور بازار والوں سے مخاطب ہو کر فرمایا یا اہل السوق ما اعجزکم, اے بازار والو تم کتنے عاجز اور لاچار ہو. قال وماذا کہ یا ابا ہریرہ, انہوں نے کہا اے ابو ہریرہ وہ کیسے. قال ذاك ميراث محمد صلى الله عليه وسلم, ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم وانتم ها هنا لا تذهبون فتاخذون نصيبكم منه. فرمایا ادھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت تقسیم ہو رہی ہے اور تم لوگ یہاں بیٹھے ہو, جاتے نہیں, جا کر اپنا حصہ اس میں سے نہیں لیتے. قالوا اين هو, لوگوں نے کہا وہ کہاں تقسیم ہو رہی ہے. قال في المسجد, فرمایا مسجد میں. فخرجوا سراعا الى المسجد, تو لوگ تیزی سے مسجد کی طرف نکلے. ووقف ابو ہریرہ لهم حتى رجعوا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ وہاں رک گئے, ان کا انتظار کرنے لگے حتیٰ کہ وہ لوگ واپس لوٹ آئے. فقال ما لكم, پوچھا کیا بات ہے, کیا ہوا, واپس آ گئے. قالوا يا ابا ہریرہ فقد اتينا المسجد فدخلنا فلم نرى فيه شيئا يخصب. انہوں نے کہا ابو ہریرہ ہم وہاں گئے, مسجد میں داخل ہوئے, ہمیں مسجد میں تو کوئی ایسی چیز, کوئی وراثت تقسیم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی.
فقال له أبو هريرة: أما رأيتم في المسجد أحدا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا: تم نے مسجد میں کسی آدمی کو دیکھا نہیں؟ قالوا بلا، کہاں دیکھا ہے؟ رأینا قوما یصلون وقوما یقرؤون القرآن وقوما یتذاکرون الحلال والحرام، کہاں ہم نے دیکھا ہے مسجد میں کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے، کچھ لوگ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے، اور کچھ لوگ حلال اور حرام کا ذکر کر رہے تھے، مسئلے بیان کر رہے تھے. فقال لهم ابو ہریرہ: ویحکم فذاك ميراث محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ افسوس ہے تم پر، وہی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے، وہی تو آپ کی وراثت ہے. تو دین کا علم حاصل کرنا، سیکھنا سکھانا، لوگوں تک پہنچانا، بعض و نصیحت کرنا، دعوت و تبلیغ کرنا، اسے معاشرے میں پھیلانا، اس کا علم بلند کرنا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے، میراث ہے. انبیاء علیہ السلام نے تو دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری خود نبھائی اور اسے حق ادا کر دیا. بازاروں میں جائزہ کر، گلی کوچوں میں، مجلسوں اور محفلوں میں اور اجتماعات میں جا کر اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا. جواب میں گالیاں کھائیں، مارے کھائیں، لہو لہان ہوئے اور طرح طرح کی اذیتیں اٹھائیں، مگر اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹے، مداہنت نہ کی، حق بیان کرنا ترک نہ کیا، عدل و انصاف کا عالم بلند کیے رکھا، ظلم و ستم سہے، تکلیفیں برداشت کیں، بدتمیزیاں سنیں، مگر واضح نصیحت اور اصلاح و خیرخواہی کا کام نہ چھوڑا. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور صحابہ کرام کے ساتھ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دیگر انبیاء علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کے ساتھ ایسا کیوں کرتے تھے؟ اللہ فرماتے ہیں: ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ احبطہم، یہ اس لیے کہ اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے وہ لوگ اسے ناپسند کرتے تھے. یعنی ان لوگوں نے اپنے رسم و رواج، اپنے خیالات و نظریات اور اپنے ان بتوں کے مقابلے میں جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنا رکھے تھے، اور ان شخصیات کے مقابلے میں کہ جنہیں انہوں نے اپنے دلوں میں بسا رکھا تھا، دین کو ناپسند کرتے تھے. حتیٰ کہ دین کی باتیں سننا بھی گوارانہ تھیں، وہ ان باتوں کو اپنے خداؤں کے خلاف گالیاں سمجھتے تھے. وہ کہتے تھے: لئن لم تنتہی عن سب آلہتنا وشتمہا لنہجونا الہک، اگر تم ہمارے الہوں کو برا بھلا کہنے اور گالیاں دینے سے باز نہ ہوگے تو ہم تمہارے الہ کو برا کہیں گے، اس کی مذمت کریں گے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو برا بھلا نہ کہا تھا، کبھی گالی نہ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف یہی فرماتے تھے کہ ان کی پوجا نہ کرو، ان کو سجدے نہ کرو، ان کے سامنے سر نہ جھکاؤ، یہ تمہارے کسی نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں. ان الذین تدعون من دون اللہ عبادنا مثالکم، یہ جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، ان کی عبادت کرتے ہو، تمہارے جیسے بندے ہیں، اللہ کی ملکیت ہیں، اس کی مخلوق ہیں. بس اس چیز کو وہ گالی تصور کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ بس ہمارے خداؤں کا نام نہ لو، باقی تم جو چاہو کرو، نمازیں پڑھو، قرآن پڑھو، روزے رکھو، لیکن ہمارے خداؤں کو غلط مت کہو. انبیاء علیہ السلام نے اللہ کی راہ میں یقیناً بہت تکلیفیں اٹھائیں اور طرح طرح کی تکلیفیں اٹھائیں، اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں پر بھی مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹے، مگر وہ اپنے عقیدہ و ایمان پر صادق ثابت قدم رہے، اپنے اصولوں پر ڈٹے رہے اور کلمہ حق بیان کرتے رہے. انہیں کیسی کیسی اذیت ناک اور دل دہلا دینے والی مصیبتوں سے گزرنا پڑا، اس کی ایک جھلک ملاحظہ کیجئے. حدیث میں ہے، حضرت خباب بن ارد رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں
کہ شکونا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو متوسد بردة له في ذل الكعبہ، ہم نے اپنی شکایات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکیہ چادر کو تکیہ لگائے تشریف فرما تھے کعبے کے سائے میں، فقلنا الا تستنصر لنا الا تدعو لنا، ہم نے عرض کیا کہ آپ ہمارے لیے اللہ سے مدد اور طلب نصرت طلب نہیں کریں گے، الا تدعو لنا، کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں فرمائیں گے؟ فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قد کان من قبلکم یؤتى الرجل فیحفر فی الارض، سنو تم سے پہلے جو لوگ تھے ان میں سے کسی کو لایا جاتا تو زمین میں گڑا کھود کر سکاڑ دیا جاتا، ثم یؤتى بالمنشار فیوضع علی رأسه فیوجع نصفین، پھر آری لا کر اس کے سر پر رکھ کر اسے دو ٹکڑے کر دیا جاتا، وَيُمْشَتُ بِأَمْشَاتِ الْحَدِيدِ مَا دُونَ لَحْمِهِ وَعَظْمِهِ، اور لوہے کی کنگھیوں سے ان کی ہڈیوں سے گوشت پوست الگ کر دیا جاتا، مَا يَسُدُّهُ ذَلِكَ عَنْ دِينِهِ، اس قدر سخت تکلیفیں آزمائشیں اور مصیبتیں بھی انہیں اپنے دین سے نہ رک سکتی، ان لوگوں نے اللہ کی راہ میں جو بڑی بڑی سنگین اور رونگٹے کھڑے کر دینے والی سزاؤں کے باوجود ثابت قدمی دکھائی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاں ان کا جو مقام و مرتبہ مقرر فرمایا وہ تو ایک الگ کہانی ہے، مگر دوسری طرف وہ ہمارے محسن ہیں، ہم پر ان کے بہت بڑے احسانات ہیں، آج ان لوگوں کی وجہ سے ہم تک یہ دین پہنچا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں گمراہ ہونے سے بچا لیا ہے اور ہمیں نعمت اسلام سے نوازا ہے، انہوں نے گالیاں کھا کر، تانے اور طنزیں سن کر، تکلیفیں اٹھا کر، حتیٰ کہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہم تک دین پہنچایا ہے، تاریخ میں ایسے کردار ہمیشہ رہے ہیں، ایک وہ لوگ جو ہر حال میں کلمہ حق بلند کرتے رہے اور دوسرے وہ لوگ جو ان کی راہ میں رکاوٹیں کھڑے کرتے رہے، اور تاریخ نے ان دونوں گروہوں کا کردار اپنے سینے میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا ہے، ولیکن شتا نما گرا، بڑے عظیم فرق کے ساتھ بقول شاعر پرواز ہے دونوں کی اس ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور، افسوس کہ آج امت مسلمہ ایمانی علمی اخلاقی اور ہر شعبے اور ہر پہلو اور ہر لحاظ سے پستی کا شکار ہے، امت مسلمہ کی آج دین سے بیزاری کا یہ عالم ہے کہ پہلے دعوت و تبلیغ کا کام، نصیحت و موعظت کا کام بازاروں اور شاہراہوں میں تو مشکل تھا ہی، مگر آج مسجدوں کے اندر بھی نصیحت کی بات کرنا مشکل ہو گیا ہے، حالانکہ جمعہ کا خطبہ نصیحت و موعظت کے لیے ہوتا ہے اور مسلمان مسجدوں میں نصیحت و موعظت کی باتیں سننے آتے ہیں، مگر اب تو جیسے نصیحت کا اور خیر خواہی کا معیار ہی بدل گیا ہے، جب خیر خواہی کا معیار یہ سمجھا جانے لگے کہ میٹھی میٹھی باتیں کرنا، لوگوں کی ہاں میں ہاں ملاتے جانا، سچی مگر کڑوی باتیں نہ کرنا کہ جس سے کسی کی دلاداری ہوتی ہو، کسی کے جذبات اور احساسات کو ٹھیس پہنچتی ہو، تو پھر خیر خواہی کیسی اور اصلاح کیسی، یہ تو محض اپنے آپ کو دھوکا ہے، جب یہاں بھی نصیحت کی بات نہیں سننا چاہیں گے تو پھر اور کون سی جگہ ہے جہاں نصیحت کی باتیں اور خیر خواہی کی باتیں ہوں گی، یا پھر شاید آپ اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے، یا پھر آپ خطبہ جمعہ کی ضرورت اہمیت اور افادیت کو سمجھ ہی نہیں رہے، یا پھر سمجھنا ہی نہیں چاہتے، جو بھی ہو بہر صورت دین کی باتیں سمجھنا آنا
نہایت ہی شدید خطرے کی علامت ہے، اور اس کا حل صرف یہی ہے کہ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں کی جائیں کہ اللہ تعالیٰ دلوں کی سختیاں دور کر دیں۔ کیونکہ جب دل سخت ہو جاتے ہیں تو پھر آنکھیں، کان، دل اور دماغ بند ہو جاتے ہیں، اور پھر انسان نصیحت سے بھٹکنے لگتا ہے، اور یہ یقیناً نہایت ہی بدبختی کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسے محفوظ فرمائے۔ حقیقت یہ ہے کہ عام حالات میں بھی انسان غیر محسوس انداز میں اور غیر شعوری طور پر آہستہ آہستہ دین سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، کیونکہ انسان میں بہت سی فطری کمزوریاں ہیں جن کے سبب وہ اپنے ماحول سے اور پروپیگنڈے سے بہت جلد متاثر ہو جاتا ہے۔ چنانچہ ایک وقت آتا ہے کہ اس کے عقائد و نظریات، اس کے خیالات، اس کے احساسات یکسر بدل چکے ہوتے ہیں مگر آدمی کو احساس تک نہیں ہوتا۔ جب عام نارمل حالات میں انسان کے ساتھ یہ سب کچھ پیش آ سکتا ہے تو پھر یہ دور تو فتنوں کا دور ہے۔ اس دور کے تو کچھ خصوصی احکامات ہیں، کچھ خصوصی ہدایات ہیں، اور اس کے کچھ خصوصی تقاضے ہیں۔ اس دور میں برائی کھلے عام ہو رہی ہے اور کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ کمرشل میڈیا کھل کر بے حیائی پھیلاتا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور اوپر سے سوشل میڈیا نے رہی سہی کسر بھی پوری کر رکھی ہے۔ بازاروں میں نیم اوریانی ہے، سینما گھروں میں اخلاقیات کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں، جلسوں اور جلوسوں میں غیر شرعی اور غیر اخلاقی مناظر دکھائے جاتے ہیں اور کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ خوابگاہوں میں برائی تک رسائی حاصل کرنے کی مکمل آزادی اور پوری سہولت حاصل ہے، اور کہیں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اگر پابندی ہے تو صرف ایک جگہ، اور وہ ہے مسجدیں، کہ مسجدوں سے برائی کے خلاف آواز نہ اٹھے، غلط کو غلط نہ کہا جائے، غلطی کی اصلاح نہ کی جائے، دشمنان اسلام کی چالوں اور منصوبوں کو تشت بام نہ کیا جائے۔ یاد رکھیں کہ علماء کرام ورثت الانبیاء ہیں، انبیاء کی وراثت کے امین ہیں۔ معاشرے کی اصلاح کرنا اور قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح اور غلط کی نشاندہی کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ معاشرے سے ان کی غیر حاضری، عدم موجودگی اور ان کی خاموشی قوم کی تباہی کا پیش خیمہ ہوتا ہے۔ اس بات کو احادیث میں بڑی تفصیل اور وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ ایک حدیث عرض کرتا ہوں، حدیث میں ہے، حضرت حمید بن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، انہ سمع معاویۃ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ عام حج على المنبر، کہ انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس سال انہوں نے حج کیا ممبر پر یہ کہتے ہوئے سنا، فتانہ والا قصۃ من شعر وکانت فی یدی حراسی فقال، انہوں نے بالوں کا ایک گچھا پکڑا جو کہ ایک محافظ کے ہاتھ میں تھا، اس میں سے اس کے پاس سے لیا اور فرمایا، یا اہل المدینہ این علماؤکم، اے مدینہ منورہ کے باسیو، تمہارے علماء کہاں ہیں؟ یعنی لوگوں کو روکتے کیوں نہیں ہیں؟ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ینہا عن مثل ہذا، میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جیسی چیزوں سے منع فرماتے تھے۔ ویقول انما ہلکت بنو اسرائیل حین اتخذ نساءہم، اور آپ فرماتے تھے کہ بنی اسرائیل اب انہی چیزوں کی وجہ سے ہلاک اور تباہ و برباد ہوئے جب ان کی عورتوں نے یہ کرنا شروع کر دیا، یعنی مصنوعی بال لگانا شروع کر دیا۔ تو معنی یہ ہوا کہ جب ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں بھی لوگوں کو بتانا، ان کی رہنمائی کرنا، ان کی اصلاح کرنا علماء کی ذمہ داری ٹھہری ہے، تو پھر اتنے بڑے بڑے کام ہو جائیں اور اس پر خاموشی کیسے ہو سکتی ہے، اسے صرف نظر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ مگر افسوس کہ آج بڑے آرام سے کہہ دی جاتا ہے کہ فلاں موضوع پر بات نہیں کرنی چاہیے، فلاں موضوع پر بات نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کس کس موضوع کو سینسر کریں گے؟
ہر موضوع ایسا ہی ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی کو تو ناگوار ہی گزرتا ہے. سود پر بات کریں تو بہت سے لوگ برا مناتے ہیں. لاتوں اور بیئر پر بات کریں تو کتنے ہی لوگ ناراض ہوتے ہیں. کریڈٹ کارڈ فراڈ پر بات کریں تو بہت سے لوگوں پر یہ بات ناگوار گزرتی ہے. داڑھی پر بات کریں تو لوگ خفا ہوتے ہیں. پردے پر بات کریں تو عورتوں سے زیادہ مرد حضرات ناراض ہوتے ہیں. نماز میں سستی اور کوتاہی کی بات کریں تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندے اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے. غرضے کے ہر موضوع پر کسی نہ کسی کو تحفظات اور اعتراضات ضرورت ہوتے ہیں اور وہ اسے سنسر کرنے کی خواہش رکھتا ہے. اس موضوع کو تفصیل سے بیان کرنے کے لیے تو یقیناً مزید وقت درکار ہوگا. چنانچہ وقت کی قلت کی بنا پر اسی پر اکتفا کرتا ہوں. بس آخر میں ایک نصیحت کی بات ضرور کرنا چاہوں گا جو مجھے بہت پسند ہے اور میں اپنے آپ کو ہی مخاطب کر کے بات کہوں گا کیونکہ ہو سکتا ہے وہ بات آپ کی طبع نازک پہ گراں گزرے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جو پانچویں خلیفہ راشد مانے گئے ہیں, قال علی جلسائہ, ایک روز انہوں نے اپنے ہم مجلس اپنی مجلس میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے پوچھا, اخبرونی باحمق الناس, مجھے بتاؤ کہ سب سے احمق انسان کون ہو سکتا ہے؟ قالوا رجل باع آخرته بالدنیا, انہوں نے کہا کہ وہ شخص جو اپنی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو بیچ دے. فقال عمر الا انبئکم باحمق منہ, تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فرمایا کہ کیا میں اس سے زیادہ احمق انسان کے بارے میں بتلاؤں؟ قالوا بلا, انہوں نے کہا کیوں نہیں. قال رجل باع آخرته بدنیا غیره, فرمایا وہ شخص جو کسی دنیا دوسرے آدمی کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت کو بیچ دے. اللہ تعالیٰ میں سمجھنے والوں کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم, وأخذ من خذل أو أراد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.